अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खबरें मेरे स्कूल की। नाज़रीन इकराम, तालीमी साल अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है और अब आगाज़ हो रहा है मेहनत, अज़्म और कामयाबी के इम्तिहान का। जी हाँ, इम्तिहानात का यह मरहला हर तालिब इल्म की साल भर की मेहनत का आईनेदार होता है और हमारा स्कूल हर कदम पर तलबा की मुकम्मल रहनुमाई और बेहतरीन तैयारी को यकीनी बनाता है। हमारे इदारे में निसाबी तालीम के ज़रिए तलबा की मजबूत एकेडमिक बुनियाद तैयार की जाती है ताकि वो इम्तिहानात में एतमाद के साथ बेहतरीन कारकर्दगी पेश कर सके। इसके साथ साथ इक़दार की तालीम के ज़रिए तलबा में अच्छे अखलाक, समाजी शऊर और दीनी आगाही पैदा की जाती है ताकि वो सिर्फ कामयाब तलबा तालिब इल्म ही नहीं बल्कि एक बाकिरदार इंसान भी बन सके। और यही नहीं, महारतों की तालीम के ज़रिए तलबा में खुद एतमादी, क़ियादत और अमली ज़िंदगी की सलाहियतें पैदा की जाती है। नाज़रीन, यही हम्मा जहद तरबियत हमारे तलबा को इम्तिहानात के लिए सिर्फ तैयार नहीं करती बल्कि कामयाबी के लिए पुरएतमाद भी बनाती है। तो आइए हमारे साथ रहिए और देखिए मेहनत, तालीम और कामयाबी की ये खूबसूरत दास्तान। मैं हूँ सैयद अमान हुसैनी और मेरे साथ है ख्वाजा रेहान। शुरू करते हैं आज का बुलेटिन। हिम्मत, मेहनत और अज़्म कामयाबी की पहचान। आइए सराहें फरवरी के मिसाली तलबा को। सरपरस्ती जो बने कामयाबी की सीढ़ी। आइए सराहें माह फरवरी के बेहतरीन सरपरस्तों को। तालीमी मैदान में नुमाया कारकर्दगी। फरवरी के मिसाली उस्ताद। तालीम का विखार, उस्ताद का किरदार। निसाब तालीम की मुअस्सर तकमील के लिए जामे तालीमी जायज़ा, मुनज़्ज़म निगरानी, मियारी तालीम की पहचान। इक़दार की तालीम के तहत रमज़ानुल मुबारक के मौके पर इक़दार तालीम की अमली सरगर्मियाँ, सब्र, शुक्र और मेहनत। रमज़ान का असल पैगाम। सवाल में महारत, जवाब में एतमाद। सालाना इम्तिहान से कब्ल ज़बानी इम्तिहान का आगाज़। आज हम आपको अपने इदारे मोहिदुल मुस्लिमीन हाई स्कूल की एक अहम और हौसला अफजा सरगर्मी से आगाह कर रहे हैं। हमारे स्कूल में हर माह तलबा की बेहतरीन कारकर्दगी की बुनियाद पर मिसाली तलबा का इंतखाब किया जाता है। इस इक़दाम का मकसद तलबा में मेहनत, नज़्म, ज़ब्त और तालीमी शौक़ को फ़रोग़ देना है। ये सरगर्मी हमारे स्कूल की सालाना मनसूबा बंदी का एक अहम हिस्सा है जिसके तहत बाकायदगी से तलबा की कारकर्दगी का जायज़ा लेकर नुमाया तलबा को मुंतखब किया जाता है। इस मौके पर स्कूल इंतज़ामिया की जानिब से मुंतखब तलबा को एज़ाज़ से नवाजा जाता है ताकि दीगर तलबा भी इनसे हौसला पा सके और मज़ीद मेहनत की तरफ राग़िब हो। सदर मुदर्रिस सैयद इकबाल सर ने तमाम मिसाली तलबा को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश की और रोशन मुस्तकबिल के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। मिसाली तलबा के नाम इस तरह है। क्लास फर्स्ट शुमैला तंजा पठान रिजवान खान। फिफ्थ जवेरिया रुखसार वजाहुर्रहमान। सिक्स्थ फाबिया तंजील तारिक अमशान। सेवन्थ अर्शिया फ़ातिमा शाकिर खान। 8A ज़ेबा अंजुम इसराइल शाह। 8B उर्शा नाज मोहम्मद ज़हूरुद्दीन। 8C अक्सा शेख शेरू। 8D मोहम्मद हारून रशीद खान। 8E मोहम्मद ज़ाकिर मोहम्मद नासिर। 9th ज़िक्रा अनम अब्दुल सलीम। 9th B उबैदा आलिया शेख शादुल। 9th C अशमीरत फिरदौस मोहम्मद मोइनुद्दीन अंसारी। 9th D सैयद अफ़ान सैयद ज़मीर। 9th E सैयद समीर सैयद खालिद। स्कूल की तालीमी मनसूबबंदी में इस बात को शामिल किया गया कि ऐसे सरपरस्तों को सराहा जाए जो अपने बच्चों के रोशन मुस्तकबिल के लिए फ़िक्रमंद और सरगर्म रहते हैं। इसी सिलसिले में हर माह इन सरपरस्तों का इंतखाब किया जाता है जो न सिर्फ अपने बच्चों के तालीम पर भरपूर तवज्जो देते हैं बल्कि स्कूल के साथ मजबूत राब्ता भी कायम रखते हैं। ऐसे ज़िम्मेदार और बाहिम्मत सरपरस्तों को मिसाली सरपरस्त अवार्ड से नवाजा जाता है। सदर
مدرس خود منتخب سرپرستوں کو یہ اعزاز پیش کرتے ہیں، جبکہ ان کی خدمات کے اعتراف میں ان خوبصورت سپاس نامہ بھی پیش کیا جاتا ہے۔ یہ اقدام نہ صرف سرپرستوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں بلکہ طلباء کی بہترین تربیت اور کامیابی میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ مثالی سرپرستوں کے نام اس طرح ہیں: فرسٹ شیخ عقیل شازیہ افرین، ففتھ شمس الدین انصاری شہناز انصاری، سکستھ مرزا متین علی بیگ شبانہ فرحین، سیونتھ محمد رضوان اسما بیگم، 8A شیخ رفیق عائشہ بیگم، 8B رضوان احمد نازیہ انجم، 8C بدر باوزیر عظمیٰ سلطانہ، 8D شارق احمد خان زرین خان، 8E محمد نصیر شکیلہ انجم، 9A سید شکیل احمد سید امینہ ناز، 9B عالم خان انجم بیگم، 9C شیخ نذیر شبانہ بیگم، 9D ابو القاسم خاتق فرحانہ، 9E سید خالد طاہرہ بیگم۔ ناظرین، ہم آپ کو ہمارے ادارے کی ایک نہایت اہم اور قابل ستائش روایت سے آگاہ کر رہے ہیں۔ نمایاں کارکردگی دکھانے والے اساتذہ کی حوصلہ افزائی کی جائے۔ اسی سلسلے میں ہر ماہ بہترین استاد کو ٹیچر آف دا منتھ کے اعزاز سے نوازا جاتا ہے۔ ماہ فروری کے لیے یہ اعزاز ہمارے اسکول کے نہایت ہونہار اور محنتی اساتذہ محمد یوسف سر کو دیا گیا، جنہوں نے اپنی بہترین تدریسی خدمات اور طلباء کی رہنمائی میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ اس اعزاز کا باقاعدہ اعلان صدر مدرس سید اقبال سر کی جانب سے کیا گیا، جبکہ انہوں نے خود محمد یوسف سر کو اعزاز بیج بھی لگایا۔ یہ بیج اساتذہ کی محنت اور نمایاں کارکردگی کی علامت ہوتا ہے، جسے منتخب استاد پورے مہینے اپنے کندھے پر لگائے رکھتے ہیں، جو ان کے لیے اعزاز اور فخر کا باعث ہوتا ہے۔ یہ اقدام نہ صرف اساتذہ کی حوصلہ افزائی کرتا ہے بلکہ تعلیمی معیار کو مزید بلند کرنے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اسکول میں نصابی تعلیم کے انچارج کی جانب سے تمام کلاسوں اور تمام مضامین کا باقاعدہ اور جامع جائزہ لیا جاتا ہے۔ یہ عمل ہر ماہ تسلسل کے ساتھ انجام دیا جاتا ہے تاکہ تدریسی نظام کو مؤثر اور منظم بنایا جا سکے۔ یہ سرگرمی ادارے کی باقاعدہ منصوبہ بندی میں شامل ہے، جس کا مقصد تعلیم کے طے شدہ اہداف کو بروقت اور مکمل طور پر حاصل کرنا ہے۔ اسی سلسلے میں نصابی تعلیم کے انچارج محمد فیض الدین سر نے تمام کلاسوں کا تفصیلی تعلیمی جائزہ مکمل کیا۔ کلاس ٹیچر اور مضمون اساتذہ کو ضروری مستقل اور غیر مستقل ہدایت دی، جسے ٹیچر کو اپنے ڈائری میں اندراج کرنا ہوتا ہے۔ یہ اقدام نہ صرف نصاب کے بروقت تکمیل کو یقینی بناتا ہے بلکہ تعلیمی معیار کو بلند کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ماہ رمضان المبارک کی بابرکت ساعتوں میں ہمارے ادارے میں اقدار تعلیم کے تحت مختلف دینی و اخلاقی سرگرمیوں کا اہتمام کیا گیا۔ ان سرگرمیوں کا مقصد طلباء میں اسلامی تعلیمات اور اعلیٰ اقدار کو فروغ دینا ہے۔ اسی سلسلے میں طلباء کو اسلام کی بنیادی ارکان نماز، روزہ، زکوٰۃ کی اہمیت اور ان کے عملی افادیت سے آگاہ کیا گیا۔ طلباء نے شب قدر کی تلاش اور اس کی بے شمار فضیلت کے بارے میں تفصیلی معلومات دی۔ ان سرگرمیوں کے ذریعے طلباء میں دینی شعور بیدار کرنے اور انہیں عملی زندگی میں اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کی ترغیب دینا تھا۔ آپ کے سامنے شب قدر کی معلومات پیش کرتے ہوئے، شب قدر اسلامی تاریخ کی سب سے فضیلت والی رات ہے۔ قرآن مجید میں اس ایک رات کی عبادت کو 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر قرار دیا گیا ہے۔ شب قدر کی اہمیت اور فضیلت کے چند اہم نکات پیش کرتے۔ قرآن کا نزول، اسی مبارک رات میں اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ سے آسمان دنیا میں قرآن مجید نازل فرمایا، 1000 مہینوں سے افضل۔ سورۃ القدر میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، شب قدر 1000 مہینوں سے افضل ہے، یعنی اس ایک رات کی عبادت 83 سال 4 ماہ کی
سالانہ امتحان سے قبل طلبہ کی بہتر تیاری کو یقینی بنانے کے لیے زبانی امتحان کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ اس سلسلے میں امتحان انچارج کی جانب سے ایک منظم شیڈول جاری کیا گیا ہے، جس کے تحت تمام کلاسوں میں تمام مضامین کے زبانی امتحانات کے لیے جاری ہے۔ امتحانی انچارج نے تمام مضمون اساتذہ کو ہدایت دی ہے کہ وہ اپنے اپنے مضامین کے زبانی امتحانات اپنی کلاسوں میں مقررہ شیڈول کے مطابق منعقد کریں۔ یہ زبانی امتحان سالانہ امتحان کا ایک جز ہے، اس سے طلبہ کے اعتماد میں اضافہ ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی موجی المسلمین ہائی اسکول کی تعلیمی، ہم نصابی اور سماجی سرگرمیوں پر مشتمل آج کا بلیٹن۔ ہمیں امید ہے کہ ہماری یہ پیشکش آپ کے لیے معلوماتی اور دلچسپی سے بھرپور رہی ہوگی۔ اپنی قیمتی تجاویز کمنٹ سیکشن میں ضرور درج کریں۔ تعلیم، تربیت اور سماجی شعور سے جڑی ایسی ہی خبروں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ اللہ حافظ۔